السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ کھسی دوندے بھائی جان, چھ بکرے ماشاءاللہ, ایک سے بڑھ کر ایک. کلر پرنٹ دیکھیں ماشاءاللہ, ہر لحاظ سے بھائی جان چیک کریں, اور بالکل ایکٹیو جانور, اور بالکل معقول ریٹ ہوگا بھائی جان, بہت ہی معقول ریٹ پہ یہ آپ کو جانور ملیں گے بھائی جان. جس نے لینے اور رابطہ کر سکتے ہیں ہم سے, ماشاءاللہ یہ چیزیں دیکھیں, ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہوگا ہر کلر پرنٹ میں بھائی جان, مکھی چینا میں ماشاءاللہ, بہت ہی آؤٹ کلاس جانور.